عربی زبان کتنے مسلم ممالک کی قومی زبان ہے؟ 26 ملکوں کی۔ سوال ہے، آپریشن سے قبل مریض کو بے ہوش کرنے کا طریقہ متعارف کروانے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب ہے زکریا الرازی۔ سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے برائیوں کو کس دن پیدا کیا تھا؟ جواب ہے اللہ تعالیٰ نے برائیوں کو منگل والے دن پیدا کیا تھا۔ بتائیں سلطان الحدیث کن کو کہتے ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو سلطان الحدیث کہتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق کی پیدائش کی بشارت دی تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال تھی۔ بتائیں حضرت سارہ علیہ السلام کی عمر کتنی تھی؟ حضرت سارہ کی عمر 90 سال تھی۔ سوال ہے، جنت میں وہ کون سا مقام ہے جس سے جنت کی نہریں بہتی ہیں؟ جواب ہے جنت الفردوس وہ مقام ہے جہاں سے جنت کی نہریں نکلتی ہیں۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کا انگریزی نام کیا ہے؟ آئزک۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، ان کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا رشتہ تھا؟ ہم زلف تھے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے 4 نکاح کیے۔ عجیب اتفاق ہے کہ وہ چاروں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سالیاں تھیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کشتی پر کتنا عرصہ تک سوار رہے؟ 6 ماہ تک۔ سوال ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات آسمانوں پر چلنے پھرنے کی آواز کس کی سنی تھی؟ جواب ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ سوال ہے، دنیا میں کس پیغمبر کو خون کے آنسو آئے تھے؟ جواب ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کو۔ سب سے پہلے کاغذ پر کس نے لکھا؟ کاغذ پر سب سے پہلے حجاج بن یوسف نے لکھا۔ غزوات کی تعداد کیا ہے؟ 27۔ سوال ہے، قرآن مجید میں کس واحد آدمی کو اس کی کنیت سے یاد کیا گیا ہے؟ ابو لہب کو۔ سوال ہے، کرامن کاتبین جو 2 فرشتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ جواب ہے انسان کے اعمال درج کرتے ہیں۔ کس نبی پر پرندے ہر وقت سایہ کر کے رکھتے تھے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام پر۔ سوال ہے، کیا آپ اس خلیفہ کا نام جانتے ہیں جن کے زمانے میں دریائے نیل کو ایک نہر کے ذریعے بحیرہ کلزم سے ملا دیا گیا تھا؟
जवाब है हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है वाक़या करबला में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से नवासे शहीद हुए? जवाब है हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है असाए कलीम जिसके जरिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपना काम चलाते थे, मौजज़ात दिखाते थे, किसकी अता थी? जवाब है हुक्म रब्बी से हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने अता फरमाया था। सवाल है अजान की इब्तिदा कब हुई? जवाब है अजान की इब्तिदा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदनी दौर मदीना मुनव्वरा में हुई। सवाल है इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो करबला में कब पहुंचे? जवाब है 2 मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी। सवाल है बताएं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर कुल कितने अफराद ईमान लाए थे? जवाब है 12 अफराद। जब कुफ़ारे मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में गारे हिरा तक पहुंच गए और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा अदरिकना या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफिरों ने हमको आ लिया, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया? ला तहज़ना इन्नल्लाह माना, गम ना करो अल्लाह हमारे साथ है। सवाल है जंगे जमल हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के दरमियान कब लड़ी गई? जवाब है 656 हिजरी में। सवाल है हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के यहाँ सबसे पहले कौन पैदा हुए? जवाब है काबिल और अकलीमा। सवाल है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौर की 2 अहम जंगों के नाम क्या हैं? जवाब है जंगे सफीन और जंगे जमल। सवाल है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज की खुशबू कितनी दूर से आ गई थी? जवाब है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को इस कमीज की खुशबू 80 मील के फासले पर आ गई थी, जो इस वक्त 8 रोज की मुसाफत का रास्ता था। दूसरा कौल यह है कि 30 मील की दूरी से इस कमीज की खुशबू आ गई थी। सवाल है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक की शहादत का सुनकर किन नादीदा सहाबी ने अपने सारे दांत तोड़ डाले थे? जवाब है हजरत अवैस करनी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस खलीफा के खिलाफ शिकायत सुनना गवारा नहीं फरमाया? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के खिलाफ शिकायत सुनना गवारा नहीं फरमाया। सवाल है अब्दुल्ला बिन सबा किन के दौर में था? जवाब है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में। सवाल है गज़वा ओहद में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कितने सरदारों को कत्ल किया?
जवाब है गज़वा ओहद में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने 13 सरदारों को कत्ल किया। सवाल है कौम समूद ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने के लिए किस मौजज़े के दिखाने की शर्त पेश की थी? जवाब है पहाड़ी से गाबन ऊंटनी पैदा हो और वो फौरन ही अपने बराबर का बच्चा जने। सवाल है किस शख्स पर जहन्नुम की आग और वो आग पर हराम है? जवाब है नरम तबीयत और नरम मिजाज वाला। सवाल है किस नबी की बीवी यहूदियों की एजेंट थी? जवाब है हजरत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी यहूदियों की एजेंट थी। मुझे अल्लाह ने नमाज और ज़कात की वसीयत की है जब तक मैं जिंदा हूं, यह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कब कहा था? जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने पंघोड़े में पहली मर्तबा कलाम किया। सवाल है वो कौन से नबी हैं जिन्होंने अपनी खतना खुद की? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 80 साल की उम्र में अपनी खतना खुद की। यहूदी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ कितनी किताबें मंसूब करते हैं? 5 किताबें। सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस लड़ाई में मंजीनिक का इस्तेमाल किया? जवाब है गज़वा ताइफ में और गज़वा हुनैन में। सवाल है इस्लामी साल का 8वां महीना कौन सा है? जवाब है शबान। सवाल है अहले जन्नत का लिबास सब्ज होगा, ये कहां कहा गया है? जवाब है सूरह कहफ में। सवाल है बरे सगीर पाक व हिंद में सबसे पहले कुरान मजीद का फारसी तर्जमा किसने किया? जवाब है शाह वली उल्लाह ने। जन्नत में जन्नती किस शक्ल में दाखिल होंगे? हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल में दाखिल होंगे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में किस चीज में बिठाकर डाला गया और वो आला किसने सिखाया था? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में गोपिया में बिठाकर डाला गया और ये अमल शैतान ने सिखाया था। इसलिए जब कौम नमरूद ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक मकान में बंद कर दिया और फिर आग में डालने के लिए बाहर लाए तो उनकी समझ में ये बात ना आ सकी कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किस तरह आग में डाला जाए, क्योंकि आग की शिद्दत की वजह से आग के करीब आना दुश्वार था। उसी वक्त शैतान आया और उसने इनको गोपिया बनाना सिखलाया। सवाल है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मुल्क सबा दरियाफ्त करके किसने बताया था? जवाब है परिंदों की कबील से हुदहुद ने बताया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पर अल्लाह ताला से हम कलाम हुए तो आपके बदन पर क्या लिबास था और जूते किस जानवर की खाल के थे? आप अलैहिस्सलाम के बदन पर एक ऊन का जुब्बा था। चादर, टोपी और पजामा ये सब कपड़े भी ऊन के थे। आप अलैहिस्सलाम के नालेन मुर्दा गधे की खाल के थे।
سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم وصال کے وقت کس کے گھر پر تھے؟ جواب ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر پر۔ سوال ہے خیبر کس شہر کے قریب واقع ہے؟ جواب ہے مدینہ کے۔ سب سے پہلے درہ کی ایجاد اور کوڑے کی سزا کس نے دی؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ عصر کی نماز کب مکروہ ہو جاتی ہے؟ جب سورج میں زردی جھلکنے لگے۔ قرآن مجید کی کتنی آیات میں حضرت ہود علیہ السلام کا نام استعمال ہوتا ہے؟ 7 آیات میں۔ کاروباری بددیانتی یا ناپ تول میں کمی کرنے کی وجہ سے کس پیغمبر کی قوم پر عذاب آیا؟ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پر۔ کس معرکہ میں مسلمانوں کو شکست ہوئی؟ جسر کے معرکے میں مسلمانوں کو شکست نصیب ہوئی۔ سوال ہے کون سے صحابی کو خواب میں اذان سکھائی گئی تھی؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ نبوت سے قبل کس شہر کا پتھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرتا تھا؟ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں مکہ کے اس پتھر کو جانتا ہوں جو مجھے نبوت سے قبل سلام کیا کرتا تھا، میں اب بھی اسے پہچانتا ہوں۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ یہ بتائیں کہ عشرہ مبشرہ میں سب سے آخر میں کس نے انتقال فرمایا تھا؟ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ کس کھانے کو بیٹھ کر کھانے میں بھی گناہ ہے؟ حرام کی کمائی سے خریدا ہوا کھانا چاہے بسم اللہ پڑھ کر کھایا جائے یا پھر بیٹھ کر کھایا جائے گناہ ہی ہے۔ سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کس چچا نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا اور ان کے پاؤں مبارک دیکھ کر بے ہوش ہو گئے؟ جواب ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس پیغمبر کا نام بتائیں جنہوں نے ساری عمر مکان تعمیر نہیں کیا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے۔ سوال ہے امت پر 5 وقت کی نمازیں کب فرض کی گئی؟ جواب ہے معراج النبی کے موقع پر۔ بتائیں ملکہ سبا کی کس علاقے میں حکومت تھی؟ یمن میں۔ جب لوگ جھوٹی احادیث بیان کریں گے تو یہ کس وقت کی نشانی ہے؟ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
لوگ صحیح احادیث سے انکار کریں گے اور جھوٹی حدیث بیان کریں گے۔ سوال ہے، جو شخص مسلسل جمعہ نہ پڑھتا ہو اس کے لیے کیا شرعی حکم ہے؟ جواب ہے، حدیث کے مطابق جس نے 3 جمعے جان بوجھ کر چھوڑ دیے اس نے کفر کیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام بنا اوزار کے ہاتھوں کی مدد سے ایک ذرہ کتنے دن میں تیار کر لیتے تھے؟ ایک دن میں۔ سوال ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ جواب ہے، حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک کس نبی سے ملتا جلتا تھا؟ جواب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مشابہ تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کس زوجہ محترمہ کو 2 ہجرتوں کا اعزاز حاصل ہوا تھا؟ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا کو حبشہ اور مدینہ کی طرف۔ سوال ہے، زکوٰۃ کتنے قسم کے لوگوں کو دی جاتی ہے؟ جواب ہے، 8 قسم کے لوگوں کو۔ سوال ہے، عرب میں برساتی نالوں کو کیا نام دیا جاتا ہے؟ جواب ہے، سبیل۔ سوال ہے، غزوہ خیبر ہونے کی اطلاع کس صورت میں دی گئی؟ جواب ہے، سورہ فتح میں۔ سوال ہے، قیامت کے دن کن لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں نہیں ہوں گے؟ جواب ہے، قیامت والے دن ان لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں نہیں ہوں گے جو پڑوسیوں کو تنگ کرتے ہیں۔ سوال ہے، کس مردہ جانور کا گوشت کھانا حلال ہے؟ جواب ہے، مچھلی کا۔ سوال ہے، کس نبی کی دعا پر بغیر بادل کے بارش ہوئی؟ جواب ہے، حضرت لوط علیہ السلام کو اللہ پاک نے یہ معجزہ عطا کیا تھا کہ ان کی دعا پر بغیر بادلوں کے بارش ہوتی تھی۔ سوال ہے، معصومیت کس کی صفت میں سے ہے؟ جواب ہے، انبیاء کرام۔ سوال ہے، یزید نے کتنے عرصہ حکومت کی؟ جواب ہے، 3 سال 8 ماہ۔